ہوا کہتے تھے کہ میری دس طرف میں سہن نہیں, تو میں نے کب کہا کہ میں کوئی عامل یا بنگالی بابا ہوں. سہر کا مطلب جادو, سہر کو جانے کو کہتے ہیں. کشمیر کشمیر کی رات ڈٹ لگائے بیٹھی تھی اور ان سے سوال کیا کہ ملک میں اجالا کیوں نہیں, اجالا کیوں نہیں. موصوفہ, ملک میں اجالا بہت ہو چکا, اجالا آپ کے ذہن کی بند کنڈیلوں میں ہے. اور جہاں تک بات ہے کشمیر کی, اور جہاں تک بات ہے کشمیر کی, تو میں بتاتا چلوں کہ کشمیر عظیم ہے, ظلمت ہے, شب کڑی ہے, لیکن کسی کے باپ جاگے نہیں ہے. حقیقت کا ظاہر ہے نصیر ظلمت شب سہی تیری دسترس میں سہر ہے.